بات کریں اگر آپ کے لاب دہن کی تو احادیث کی کتابوں میں ہے کہ جب خیبر کا واقعہ پیش آتا ہے حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم ان کی آنکھیں ان میں تکلیف ہے، رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام اپنا لاب دہن لگاتے ہیں، عرف عام میں جسے ہم تھوک کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک جسم کے حصے کو ہم لاب دہن کہتے ہیں، ادب کا لفظ ہے، جتنے زیادہ ادب کے الفاظ استعمال کیے جائیں اتنا ہی زیادہ بہتر ہے، لاب دہن لگاتے ہیں وہ آنکھیں صحیح ہو جاتی ہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ٹانگ کٹ جاتی ہے، رسول اکرم علیہ الصلاۃ والسلام اپنا لاب دہن لگاتے ہیں، اپنا مبارک تھوک شریف لگاتے ہیں تو وہ ٹانگ جڑ جاتی ہے، صحیح ہو جاتی ہے، صحت یاب ہو جاتی ہے۔ رسول اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے تو لاب دہن کا یہ عالم ہے، آپ کے مناقب کو کیا کیا بیان کیا جائے۔